یہ محل جس کے کھنڈرات آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں یہ آج سے تین سو سال پہلے انتہائی خوبصورت اور بہت بڑا محل ہوا کرتا تھا لیکن جیسے ہی اس محل کا مالک مرا اس کے بعد کسی نے اس محل میں آباد ہونے کی کوشش نہ کی لوگوں کو اس محل سے شدید نفرت تھی اور یہ نفرت ایسی تھی کہ تین سو سال گزرنے کے بعد بھی اس نفرت میں کمی نہیں آ رہی تھی بلکہ اس سے نفرت کا اظہار لوگ پہلے سے بھی زیادہ شدت سے کرنے لگے تھے مثال کے طور پر جب کوئی شخص اس محل کے قریب سے گزرتا تو آج بھی اس کے اوپر تھوک کر گزرتا حتیٰ کہ کچھ لوگ نفرت میں اس قدر انتہا پسندی کا مظہرہ کرتے ہیں کہ اس کی دوار پر باقاعدہ جوتے مارے جاتے ہیں انسانوں کی تاریخ میں یہ پہلی عمارت ہے جس سے نفرت کی جاتی ہے اور یہ بھی ایک تاریخی ریکارڈ ہے کہ کسی عمارت کو اس سے پہلے اتنی نفرت انگیز نام سے نہیں پکارا گیا اس کو اس ملک کی گورنمنٹ نے سرکاری طور پر غدار محل کا نام دیا ہے یہ بات تو شاید آپ کے لیے اتنی بڑی نہ ہو کہ کسی ملک میں کوئی حکومت کسی تعصب کی وجہ سے کسی نفرت کی وجہ سے ایسا نام دے سکتی ہے لیکن اس لیکن اس آپ کے لیے حیرت کی بات ہوگی کہ سب سے بڑا عالمی ادارہ یونیسکو نے بھی اسے غدار محل کا نام دے رکھا ہے اس عمارت کو نہ تو استعمال کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی اسے توڑا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس کا نام تبدیل کیا جا سکتا ہے اس بات کا اندازہ لگا لیجئے کہ وہ شخص کس قدر بدبخت تھا جس کی نفرت تاریخ کا حصہ بن کے رہ گئی اس دنیا میں آج تک کروڑوں اربوں انسان گزر چکے ہیں جن سے ان کے جرائم اور گناہوں کی وجہ سے شدید نفرت کی جاتی ہے لیکن کسی کو بھی تاریخ نے اتنی نفرت سے یاد نہیں کیا کہ اس کے گھر کے نام کو بھی نفرت کے نام میں تبدیل کر دیا گیا ہو کہ اس شخص نے غداری کی تھی تاریخ نے جس طرح اسے یاد رکھا ہے اس سے ثابت ہوتا ہے کہ غداری ایک ایسا گناہ اور جرم ہے جسے دنیا میں کبھی بھی معاف نہیں کرتی انتہائی مزے کی بات یہ ہے کہ اس غدار شخص نے جن لوگوں کے لیے اپنی قوم اور ملک سے غداری کی انہی لوگوں نے اسے تاریخ میں سب سے بڑا غدار قرار دیا اور اس کے محل کو غدار محل کا نام دیا وہ شخص میر جعفر تھا اور اس کا یہ محل بھارت میں بھارت میں مغربی بنگال میں واقع مرشد آباد کے مقام پر ہے غدار غداری کر جاتا ہے لیکن تاریخ اسے معاف نہیں کرتی اور اس کو عبرت کا نشان بنا دیتی ہے